أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صلوات الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. نيك مرتبه اور بلندر صلوات الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران عزيز، سوره مباركه كوثر، جس کے متعلق میں نے کل گزارش کی کہ یہ گویا کل کی قدرت سے وجود میں آنے والا ایک قصیدہ نعتیہ ہے. قرآن حکیم کے تعلق سے یہ جملے اور یہ تعبیریں میری مقرر آپ کی سماعتوں تک پہنچ چکی ہیں. قرآن مجید از اول تا آخر ایک نگاہ ڈالیے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ حمد و مناجات ہے. از اول تا آخر قصیدہ حمدیہ ہے. یہی قرآن حکیم دوسری نظر ڈالیے تو معلوم ہوتا ہے از اول تا آخر قصیدہ نعتیہ ہے. یہی قرآن حکیم پھر نگاہ ڈالیے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ از اول تا آخر قصیدہ منقبتیہ ہے. یہی قرآن مجید از اول تا آخر اگر آپ نگاہ ڈالیے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ کربلا کا تذکرہ ہے. یہ قرآن مجید مرثیہ بھی ہے. قرآن مجید کی معنوی تہداریاں بہت ہیں، یہ میں مذاق پر گزارش کر رہا ہوں. یہ تعبیر اس جہت سے آپ غور فرمائیں کہ قرآن مجید کا ایک ظاہر ہے، ایک باطن ہے، اور باطن کا باطن ہے، باطن ہے. کل گزارش کر چکا ہوں، مقرر گزارش کر چکا ہوں. قرآن مجید کے ترجمے اور ترجمانی اور تفسیر کے بھی مراتب ہیں. ہر وہ تفسیر اور ترجمہ قبول کیا جا سکتا ہے کہ جو بنیادی طور پر اصول دین اور اصول شریعت سے ٹکراتا نہ ہو، اور جسے کہیں نہ کہیں سے تائید معصوم حاصل ہو. سورہ مبارک کوثر اپنی جگہ بے پر، کل میں نے عرض کیا کہ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ بمنزل مطلع قصیدہ سمجھیں. یہ قصیدے کا مطلع ہے، اور کیا بہترین مطلع ہے. اس میں جو معنی پوشیدہ ہیں وہ عطا کے ہیں. اعطیناک بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے حبیب ہم نے آپ کو عطا کیا رحمان و رحیم معبود برحق کے نام سے. سورہ مبارک حمد میں کیا تھا کہ ہم مدد چاہتے ہیں
رحمان و رحیم معبود برحق کے نام سے، وہاں مدد چاہتے ہیں، یہاں کیا ہے؟ عطا کر رہا ہے پروردگار رحمان و رحیم معبود برحق کے نام سے، وہ عطا فرما رہا ہے اپنے نام کے ذریعے سے، اپنے نام سے عطا فرما رہا ہے. یہ مطلع قصیدہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس مطلع کے بعد تشبیب ضروری ہے. تشبیب قصیدے کا وہ حصہ ہوتا ہے کہ جس میں کوئی ایسی بات کہی جاتی ہے کہ سننے والا مدح کو قبول کرنے کی استعداد میں آ جائے. مدح کو قبول کرنے کی استعداد میں آ جائے، یہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ وہ مدح کو، منقبت کو، تعریف کو، توصیف کو قبول کر سکے. طبیعت میں، ذہن میں ایک مناسبت پیدا ہو جائے، ذہن آمادہ ہو جائے. پروردگار عالم اپنے حبیب کی منزلت اور شان بیان کرنا چاہتا ہے. وہ جانتا ہے کہ خطاب کس سے ہے. عام لوگوں سے خطاب ہے، عوام الناس بھی پڑھیں گے قرآن. یہ عوام الناس وہ ہیں کہ جو پیغمبر کو اپنے جیسا سمجھتے ہیں. یہ عوام الناس وہ ہیں جو مصر ہیں اس بات پر کہ وہ تو ہمارے ہی جیسے تھے، اس لیے ان کو کیسے سمجھائے کہ یہ تمہاری شکل میں ضرور آئے ہیں مگر تمہارے جیسے نہیں ہیں. اس منزلت کو کیسے سمجھائیں؟ تو پہلے وہ اپنی بات کرتا ہے. جہاں جہاں رب اکبر نے اپنے حبیب کی کوئی عظیم فضیلت بیان کی ہے وہاں پہلے اپنی ذات کی طرف توجہ مبذول کرائی ہے. مجھے دیکھو، پہلے میں کیا ہوں؟ میں تمہارا خالق، میں تمہارا رب، میں تمہارا مالک، میں رحمان، میں رحیم، میں ملک، میں سلام، میں قدوس. اپنی طرف توجہ مبذول کراتا ہے کہ میرے صفات جلال و جمال کو پہلے اپنے تصور میں لانے کی کوشش کرو، پھر دیکھو کہ میں جب یہ ہوں تو میرا فرستادہ کیسا ہوگا. میری حیثیت پہلے پہچانا. میں مثال دے دوں، اور یہ شان ہے رب اکبر کی، خاص طور سے حضرت ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے. دوسرے تمام انبیاء کے تذکرے میں یہ اہتمام نہیں ملے گا. ہے سارے نبیوں کا مرتبہ بلند ہے، تمام نبیوں پر ہمارا درود و سلام. کسی بھی نبی کا ہم نہ انکار کر سکتے ہیں نہ اس کی شان میں گستاخی کر سکتے ہیں. نبی ہیں، اللہ کے نبی ہیں، حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والسلام، سب نبی ہیں. مگر ان انبیاء کا اور نبی خاتم کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا، خود قرآن مجید میں نہیں کیا جا سکتا. یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کے گوشے مبارک تک، آپ کی سماعتوں تک برابر پہنچتی رہی ہیں. میں پہلی بار نہیں عرض کر رہا ہوں، خود بھی پڑھ چکا ہوں. سینکڑوں ذاکرین پڑھتے رہے ہیں اور پڑھتے رہتے ہیں، صرف یاد دہانی ہے. آپ اسی قرآن مجید میں دیکھیے دوسرے نبیوں کو اللہ نے کس طرح پکارا ہے. براہ راست نام لیا، پکار لیا، یا آدم، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا عیسیٰ، یا یحییٰ، سب کا نام لے کر پکارا ہے، مگر کہیں یا محمد کہہ کے نہیں پکارا. اس سے غلط نتیجہ اخذ نہ کر لیجئے گا کہ جب خدا نے یا محمد نہیں کہا تو ہم یا محمد کیوں کہیں. یہ نتیجہ اخذ نہ کر لیجئے گا، یہ نتیجہ اخذ نہ کر لیجئے گا. یہ مقام احترام ہے نہ کہ مقام استعانت.
یہ مقام استعانت نہیں ہے. پروردگار نے کسی کو مدد کے لیے نہیں پکارا یا آدم, یعنی اے آدم میری مدد کرو, یا نوح اے نوح میری مدد کرو. وہ یا مدد کے لیے نہیں آئے. توجہ ہے, سب نبیوں کو, تمام نبیوں کو نام لے کر پکارا, مگر کہیں پیغمبر کو اس طرح نہیں آواز دی ہے. ان کے صفات سے پکارا, ان کے اوصاف سے پکارا, یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, یاسین, طہٰ, احترام کے ساتھ, ادب کے ساتھ پکارا, ان کے اوصاف کے حوالے سے پکارا, یا ایھا النبی کہہ کر پکارا, یا ایھا الرسول کہہ کر پکارا, منصب کے حوالے سے پکارا, لیکن نام لے کر نہیں پکارا. یہ پیغمبر کا ایک ایسا ادب ہے, ادب, ادب جو مسلمان ادب کو شرک سمجھتے ہیں. اگر کسی کا ادب کر لیا, کسی کا احترام کر لیا, کسی کے احترام میں کھڑے ہو گئے, کہیں گے شرک ہو گیا. کسی کے احترام میں سر جھکا لیا, کہا شرک ہو گیا. ادب, آداب سکھائے گئے ہیں ہمیں. خود پروردگار عالم نے کچھ حفظ مراتب سکھائے ہیں. پیغمبر کا ایک ادب یہ ہے کہ ان کا نام خود نہیں لیا, خالق ہو کر, رب ہو کر, مالک ہو کر, خود نام لے کر نہیں پکارا. توجہ ہے, خود نام لے کر نہیں پکارا. تو ہمیں اور آپ کو کیا اجازت ہوگی کہ ہم شان رسالت میں کسی صورت سے بے ادبی کریں؟ نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. اور دوسرا ادب کیا ہے, دوسرا ادب کیا ہے حضور کا, کہ جب بھی حضور کی کوئی بڑی فضیلت بیان کی تو پہلے اپنی ذات کی طرف توجہ دلائی اور اپنی ذات پر ناز کیا ہے, ناز کیا ہے اپنی ذات پر, جیسے کوئی اپنا شہکار پیش کر کے اور کہے کہ مجھے پہچانو, میں ہوں اس شہکار کا پیدا کرنے والا. قرآن کے حوالے عرض کروں گا, سورہ مبارکہ جمعہ, ہو الذی بعث فی الامیین رسول, ہو الذی, زور ہو الذی پر ہے, وہی ہے وہ ذات جس نے امیین میں ایسا رسول بھیجا. ہو الذی, توجہ دلائی جا رہی ہے اپنی ذات کی طرف. دوسرا مقام, سب سے بڑا معجزہ پروردگار عالم نے اپنے حبیب کے سلسلے میں کیا ظاہر فرمایا, معراج. میں معراج پر اسی لاہور میں گفتگو کر چکا ہوں, پانچ روز تک مسلسل, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا, کیا کہنا اس معبود کا, اس ذات کا, پاک و پاکیزہ ہے, برتر ہے, بلند ہے, مقدس ہے, ذات سبحان جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گئی. ذکر ہے معراج مصطفیٰ کا, ناز کر رہا ہے اپنی ذات پر. میں ذات سمجھے آپ, یہ انداز کسی رسول کے ساتھ نہیں, کسی نبی کے ساتھ نہیں, یہ اس نبی کے ساتھ ہے. اس کے معنی کچھ ہوتے ہیں. اس کے معنی ہے کہ اس نبی کی ذات تک جو پہنچ جائے وہی ذات باری تک پہنچ سکتا ہے, اسی پر عظمت ذات خالق منکشف ہو سکتی ہے, اسی کا قلب اس لائق ہو سکتا ہے کہ تجلی ذات یا تجلی صفات یا تجلی اسماء کا تحمل کر سکے. یہاں بھی وہی کیفیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک. یہ ایک انا جو ہے, یہ انا معمولی نہیں ہے. انی کیوں نہیں کہا, انی اعطیتک کیوں نہیں کہا, انا اعطیناک کیوں کہا؟ وہ ذات واحد ہے, احد ہے, فرد ہے, صمد ہے, اکیلی ذات ہے, یکتا و یگانہ ذات ہے. جمع تو صیغے اس کے لیے نہیں آنے چاہیے, جمع کی ضمیریں اس کے لیے نہیں آنی چاہیے, وہ تو ایک ہے.
واحد بھی اس کو مجازن کہتے ہیں, احد ہے. احد یعنی اس کی وحدانیت عددی نہیں, غیر عددی وحدانیت ہے. عددی وحدانیت اور غیر عددی وحدانیت کا فرق یاد ہے نا, بہت بار میں نے گزارش کی ہے, بچوں کے لیے آسانی سے یاد رہ جائے اس لیے عرض کرتا ہوں کہ ایک ہے نیومیریکل وننس, ایک ہے ان نیومیریکل وننس. نیومیریکل وننس کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ہاف اور ٹو میں بھی بدل سکتی ہے. ان نیومیریکل وننس جو ہے وہ نہ ہاف ہو سکتی ہے نہ ٹو ہو سکتی ہے. وحدت عددی کو نصف بھی کیا جا سکتا ہے اور اسے دو بھی کیا جا سکتا ہے. وحدت غیر عددی وہ ہے کہ جو وحدت نہ نصف ہو سکتی ہے نہ دو ہو سکتی ہے, وہ وحدت ہمیشہ وحدت رہے گی. ذات سبحان, ذات تبارک و تعالی, وہ وحدت غیر عددی اس کی شایان شان ہے. وہ احد ہے, فرد ہے, صمد ہے, صمد ہے. وہ اپنے لیے جمع کی صیغے کیوں استعمال کرتا ہے, جمع کی ضمیریں کیوں استعمال کرتا ہے اور کہاں کہاں اور کب کب استعمال کرتا ہے, اسی قرآن مجید کو پڑھتے چلے جائیے. یہ خود ایک درس ہے, درس توحید. یہ درس تفسیر بھی ہے, درس عرفان بھی ہے, درس توحید بھی ہے. جا کر کوئی مستعد طالب علم وہ دیکھے کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی ذات مبارک و مقدس کے لیے کہاں کہاں واحد کی ضمیریں استعمال کی. انی انا اللہ یہ بھی کہا, انی انا اللہ میں ہوں, بے شک میں ہوں تمہارا معبود برحق. اور کہیں انا کہا ہے, کہیں انا بھی نہیں کہا, انا نحنو ہم ہیں, ہم انا نحنو نزلنا الذکر ونحن له لحافظون, ہم ہیں ہم, ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. انا نحنو نزلنا الذکر, ہم ہیں ہم, دو بار کہا جا رہا ہے تاکید کے لیے. کس چیز کی تاکید ہے؟ عام علوم بلاغت کے افراد بس یہ کہہ کے گزر جاتے ہیں تاکید ہے. کس چیز کی تاکید ہے؟ یہ ہما ہمی کی شان کس لیے بیان ہو رہی ہے؟ انا نحنو نزلنا الذکر, ہم ہیں ہم, ہم نے یہ ذکر نازل کیا ہے. دوسری جگہ ارشاد ہو, انا نحنو نحی الموتا, ہم ہیں ہم جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں. یہ کیا انداز ہے, کیا اسلوب ہے؟ اس کے معنی یہ ہے کہ اپنی ذات مبارک کے صفات جلال و جمال کی طرف توجہ مبذول کرائی جا رہی ہے. تمام صفات جلال و جمال, تمام صفات ثبوتیہ و سلبیہ کو ایک عارف و سالک, ایک با ایمان شخص, ایک متقی شخص نگاہ میں لانے کی کوشش کرے, جہاں تک حوصلہ ہے وہاں تک پرواز کرنے کی کوشش کرے اور دیکھے کہ ذات معبود کتنی بلند ہے. اس کے بعد سوچے کہ وہ اس بلندی سے آواز دے رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر, اے حبیب ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا ہے. جب تک انا کی عظمت نہیں کھلے گی کوثر کی عظمت سمجھ میں نہیں آ سکتی. کوثر کی عظمت سمجھ میں نہیں آ سکتی. عطیہ جب لیا دیا جاتا ہے, یہ ہمارے یہاں بھی دیہاتی مسئلہ ہے, یا اپنے منہ کے لائق دیتے ہیں یا دوسرے کے منہ کے لائق دیتے ہیں, ہے نا, دیہاتی مسئلہ ہے. جب آپ کسی کو ہدیہ دیتے ہیں یا اپنی حیثیت کے مطابق دیتے ہیں یا جس کو دے رہے ہیں اس کی حیثیت کے مطابق دیتے ہیں, یا اپنی حیثیت کے مطابق یا جس کو دے رہے ہیں اس کی حیثیت کے مطابق, اور اگر دونوں حیثیتیں ملحوظ خاطر نہیں رہیں تو اس عطیے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہاں پروردگار عالم, ایک بات عرض کروں, توجہ رہے, ذرا ذہن کو اور بلند کیجیے. عام تفسیروں میں یہ بات نہیں ملے گی,
جو یہ طالب علم اس ممبر سے عرض کر رہا ہے. علماء بلاغت سے پوچھے کہ اسم کب استعمال ہوتا ہے, ضمیر کب استعمال ہوتی ہے. ضمیر لانے کی حکمتیں اور بلاغتیں کیا کیا ہوتی ہیں. کبھی نام استعمال ہوتا ہے, کبھی نام کے بجائے ضمیر استعمال ہوتی ہے. یہ ضمیر کب استعمال ہوتی ہے؟ عام کوئی ادب کا طالب علم پوچھے گا آپ اس سے تو کہہ دے گا کہ نام بار بار مقرر نہ آئے اس لیے ضمیر لے آتے ہیں. ارے یہ بہت معمولی سا نحوی فائدہ ہے. علوم ادب میں اور بھی تہداریاں ہیں. ضمیر تب استعمال ہوتی ہے جب جوہر ذات اور کنہ ذات کی طرف اشارہ مقصود ہوتا ہے. توجہ رہے, نام پہلے عام سطح پہ گفتگو ہو جائے. نام مشترک بھی ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے یا نہیں؟ نام مشترک بھی ہو سکتا ہے. آپ صرف اتنا اعلان کر دیں کہ فلاں جگہ پر ایک خطیب جن کا نام عقیل ہے وہ تقریر کریں گے. عقیل نام کے بہت سے حضرات ہیں. اب بات نہیں بنے گی. میری زبان سے بھی اگر اعلان ہو, کوئی کاغذ لکھ کے دے دے کہ آپ اعلان کر دیجئے کہ فلاں جگہ مجلس ہے, عقیل صاحب مجلس پڑھیں گے, میں اعلان کر دوں گا عقیل صاحب مجلس پڑھیں گے. ضروری نہیں ہے کہ اس کے بعد میں ہی پڑھوں. کاغذ بھی عقیل لکھا تھا, عقیل پڑھ دیں گے. اگر میں کہوں کہ میں پڑھوں گا, اب کوئی دوسرا عقیل میری ذات میں شریک نہیں ہو سکتا. میں پڑھوں گا, کوئی اور نہیں, میں پڑھوں گا. جیسی بھی پڑھوں گا, جیسی بھی پڑھتا ہوں میں پڑھوں گا, ٹھیک ہے. اب میں اپنی ذات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. جب آپ محاورتاً کسی مقام پر مبارزہ کرتے ہیں, مقابلہ کرتے ہیں, رجس خانی کرتے ہیں, افتخار سے کام لیتے ہیں, تو آپ کہتے ہیں میں ہوں میں, مجھ سے آپ کا مقابلہ ہے, کسی غیر سے نہیں. یہ میں جب آپ کہتے ہیں تو اپنی ذات, کنہ ذات اور ذات میں پوشیدہ کمال صفات کی طرف اشارہ ہوتا ہے. توجہ ہے, اپنی ذات میں پوشیدہ کمال صفات کی طرف اشارہ ہوتا ہے. پروردگار نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا, اپنی ذات یکتا و یگانہ کے لیے ایک جمع کی ضمیر استعمال کی ہم نے, اور پھر مخاطب کے لیے بھی ضمیر استعمال کی, نام استعمال نہیں کیا. اعطیناک, تجھے. اب دونوں ذات مقدسہ, وہ ذات باری تعالیٰ ہے جو اپنی ذات میں پوشیدہ کمالات کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہا ہے کہ میں عطا کرنے والا ہوں. سامنے محمد عربی کی ذات ہے اور ان کے لیے بھی ضمیر استعمال ہو رہی ہے, یعنی کنہ ذات محمد میں پوشیدہ کمالات کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. میں تجھے عطا کر رہا ہوں. اب کس میں سکت ہے جو اس کی عطا کی تفسیر کر سکے؟ وہ فرما رہا ہے ہم دینے والے تجھے دے رہے ہیں. جب کوئی بزرگ کسی کو تجھے کہہ کے خطاب کرتا ہے تو اس میں جو لذت ہوتی ہے, جو عظمت ہوتی ہے,
اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا, وہ صرف قلب عاشق و وجدان عارف سمجھ سکتا, وہ صرف قلب عارف و وجدان عاشق سمجھ سکتا ہے اس تجھے کی لذت. ہم تجھے عطا کر رہے ہیں. کیا؟ اب یہاں پر ایک بات اور, کل میں نے عرض کیا تھا نا, قرآن مجید میں کوئی آیت مقرر نہیں آئی ہے, کوئی آیت مقرر نہیں. کل میں نے عرض کیا بسم اللہ بھی مقرر نہیں, اور تقریباً آپ حضرات کے اذہان نے یہ معروضہ قبول کر لیا. اس کے باوجود بہت سے الفاظ بظاہر مقرر ہیں, لیکن یہ ایسا مقام ہے کہ یہ لفظ الکوثر پورے قرآن مجید میں بس ایک جگہ آیا ہے. یعنی نہ یہاں ظاہری تکرار ہے نہ باطنی, پورے قرآن مجید میں لفظ الکوثر ایک مرتبہ ہے, دوسرے کسی مقام پہ لفظ الکوثر نہیں آیا. اب عطائے رب کا استعارہ ہے الکوثر. الکوثر اس ذات باری تعالیٰ کی عطا کا استعارہ ہے. کس کو عطا؟ ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اب سوچنے کی بات ہے کہ کیا ہے الکوثر, ہے کیا الکوثر؟ یہ مختصر سے لفظ میں کیا اعلان کر دیا گیا, اعلان کر رہا ہے کس ہم آہمی کے ساتھ, کس عظمت کے ساتھ, اور پوری عطا کے لیے ایک لفظ الکوثر کو استعارہ بنا دیا. خدا کی قسم, قرآن کی قسم, لفظ الکوثر کا ترجمہ ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے. جتنی اس کی اپنی زبان میں ترجمانی کی کوشش کیجئے گا مضمون بے لطف ہوتا چلا جائے گا. مفسرین کی محنتیں اٹھا کے دیکھیے, ظاہر ہے انہوں نے, کچھ نے روایات کی روشنی میں اور کچھ نے اپنے خیالات کی روشنی میں تفسیر لکھنا شروع کی اور اس میں ترجمہ کرنے کی کوشش کی, تو کچھ نے کہا کہ یہاں ترجمہ یہ ہے کہ ہم نے تجھے خیر کثیر عطا کیا. اچھا, یہ خیر کثیر, خیر و کثیر دونوں الفاظ عربی کے ہیں نا, اور قرآن میں بھی آئے ہیں, تو یہاں خیر کثیر کیوں استعمال نہیں ہوا؟ خیر کثیر ہٹا کے الکوثر کیوں استعمال ہوا؟ حکمت کے بیان میں ہے کہ ہم نے جسے حکمت عطا کی اسے خیر کثیر عطا کر دیا. وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ, جس کو ہم نے حکمت عطا کی, فقط اوتیا خیرن کثیرا, اسے ہم نے خیر کثیر عطا کر دیا. خیر کثیر کا لفظ قرآن مجید میں ایز اٹ از موجود ہے, تو جب یہ قرآن میں موجود ہے تو یہاں کیوں نہیں استعمال ہوا؟ اس کے معنی یہ ہے کہ الکوثر کے معنی صرف خیر کثیر نہیں ہے. پھر دوسرے صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ اس الکوثر سے مراد کثرت علم ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیوں نہیں فرما دیا کہ انا اعطیناک علما کثیرا, ہم نے علم کثیر عطا کیا. تیسرے مفسر آئے, یہ سب اقوال موجود ہیں, انہوں نے کہا کہ فضائل کثرت سے عطا کی ہے, فضل کثیر عطا کیا. چوتھے مفسر آئے, انہوں نے کہا یہاں الکوثر سے مراد امت کی کثرت ہے. یہ بھی قول موجود ہے, یہ بھی قول, جو قول میں نے پڑھا نہیں اپنی آنکھوں سے وہ بیان نہیں کروں گا ممبر سے. امت کی کثرت ہے, یہ قول بھی ہے کہ مصائب کی کثرت ہے. علم کی کثرت, خیر کی کثرت, فضائل کی کثرت, امت کی کثرت, مصائب کی کثرت, یہ قول بھی ہے کہ نسل کی کثرت ہے. یہ قول بھی ہے کہ اس سے مراد ایک نہر ہے جو بہشت میں, حدیث میں بھی وارد ہے. یہ قول بھی ہے کہ یہ ایک حوض ہے جو روز محشر جہاں سب کو جانا ہوگا, جانا سب کو ہوگا, سیراب سب ہو پائیں گے یا نہیں,
یہ مسئلہ مشکل ہے. یہ بھی حدیث میں ہے, کتاب شریف صحیح بخاری میں بھی یہ حدیث اس مضمون کی موجود ہے اور صحاح میں بھی موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ کچھ لوگ روز محشر آئیں گے, میں حوض پر ہوں گا, لوگ آئیں گے اور اس کے بعد فرشتے ان کو مجھ سے دور کریں گے قبل اس کے کہ میں سیراب کروں. میں کہوں گا کہ یہ میرے اصحاب ہیں اصحاب, فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ آپ کو معلوم نہیں آپ کے بعد انہوں نے کیا کچھ کیا. یہ مضمون حدیث کی کتابوں میں موجود ہے اور صحیح السند موجود ہے. بہرحال ایک حوض ہوگا اس کو بھی کوثر کہا جائے گا, نہر ہے وہ بھی کوثر. یہ سب اپنی جگہ درست, یہ سب اپنی جگہ درست, لیکن میرا طالب علمانہ معروضہ ہے کہ ان تمام مفاہیم و مضامین کو سمیٹ کے اگر بیان کرنا چاہیں تو کیا کہہ سکتے ہیں. ہم اپنی زبان میں اگر یہ ترجمہ کریں, کوثر اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ کثرت, کثورا یا کثورو, کثرت, کاف سے رے. میرا عربی کا تلفظ شاید ثقیل ہو رہا ہو تو میں کاف سے رے کہہ دوں, سے رے کے بجائے. یہ کثرت, کثرت اردو میں کثرت سین سے لکھیے گا تو کچھ اور معنی ہو جائیں گے اس کے, سے سے کثرت زیادتی کے معنی ہے نا. اگر اس کے روٹ ورڈ پہ نگاہ رہے اور پھر اس صیغے پہ نگاہ رہے, مورفولوجی پہ نگاہ رہے کہ یہ بنا کیا ہے صیغہ, یہ لفظ کیا ہے, الکوثر فوعل ہے. فوعل یہ وہ وزن ہے جو مبالغے کا وزن ہے. ایک تو روٹ ورڈ میں کثرت کے معنی ہے, پھر اس کثرت کے معنی کو بھی پیش کیا جا رہا ہے کس قالب میں, مبالغے کے قالب میں. خود لفظ میں جو معنویت ہے, جو مادے میں معنویت ہے, وہ کثرت رکھتی ہے. اس کثرت کے معنی کو جس قالب میں پیش کیا جا رہا ہے وہ بھی مبالغے کا قالب ہے. یعنی کثرت در کثرت. اب بھی اگر ہم پیغمبر کے فضائل بیان کرتے ہیں تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ مبالغہ کر رہے ہو؟ ارے یہاں مبالغے کا گزر ہی نہیں ہے. مبالغہ وہاں صادق آتا ہے جہاں کسی کی حد آخر متعین ہو. جہاں حد آخری نہیں معلوم وہاں مبالغہ کیا ہوگا. معنی میں کثرت کے معنی, پھر قالب میں مبالغے کے معنی. اب الکوثر اس کے اوپر بھی الف لام لگا ہوا ہے, الکوثر. یعنی اگر اس کا سادہ سا ترجمہ کر لیں کہ وہ رب اکبر فرما رہا ہے, اے حبیب, اے میرے بندے, اے میرے محمد, میں نے تجھے سب کچھ عطا کر دیا. اس میں دنیا اور آخرت کی ہر نعمت شامل ہے. حوض کوثر بھی شامل ہے, نہر کوثر بھی شامل ہے, فضیلت کثرت فضائل بھی شامل ہے, کثرت علم بھی شامل ہے, کثرت مال بھی شامل ہے, کثرت اولاد و نسل بھی شامل ہے, کثرت مصائب بھی شامل ہے, کثرت امت بھی شامل ہے. سب کچھ عطا کر دیا. تبھی تو ابھی اپنی طبیعتوں پہ ضبط کیجئے گا, اپنی عطا کو صرف ایک لفظ میں بیان کیا, الکوثر. طلب کے لیے دو لفظیں رکھی, فصل لربک وانحر. طلب کو صرف ایک لفظ میں رکھا, الکوثر. انا اعطیناک الکوثر, عطا صرف ایک لفظ میں, طلب دو لفظ میں. طلب عطا سے بڑھ تو نہیں گئی؟ یہ ممکن نہیں ہے کہ طلب عطا سے بڑھ جائے. یہ ایک لفظ ضرور ہے مگر اس میں کیا کچھ پوشیدہ ہے اسے کوئی سمجھ نہیں سکتا. بس اب ذرا سا اور تھوڑا سا اپنے ذہن پر زور دے دیجئے اور ایک مطلب لے کر جائیے. دیکھیے الکوثر کی ابھی میں بھی تفسیر کر نہیں سکا, میں نے تو ایک کند سا جملہ کہہ دیا, کند سی اردو زبان میں, کہ الکوثر کے معنی گویا یہ ہیں کہ اے حبیب ہم نے آپ کو سب کچھ عطا کر دیا. یہ سب کچھ کو پھر بھی کیسے سمجھیں کہ اس میں مصادیق کیا کیا ہو سکتے ہیں,
اب یہاں پر ایک منطقی قاعدہ سمجھ لیجئے اور پھر بات آگے بڑھا دوں. کبھی کبھی کچھ ہوتے ہیں مفاہیم, نوشنز, کانسیپٹس جو ذہن میں ہوتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں اس کے مصداق جو خارج میں ہوتے ہیں. جیسے انسان, انسان ایک مفہوم ہے ذہن میں, یہ جو حضرات تشریف فرمائے یہ سب کیا ہیں, یہ سب انسان ہیں, یہ ان میں سے ہر ایک مصداق ہے انسان, ٹھیک ہے, واضح ہے. یہ میں نے کہا لفظ روشنی, نماز ہمیشہ روشنی میں پڑھنی چاہیے, بالکل تاریکی میں نہ پڑھیں, اندھیرے میں نہ پڑھیں, نماز ہمیشہ تھوڑا سا نور, تھوڑی سی روشنی ہو. اب میں نے کہا روشنی, تو ایک مفہوم آپ کے ذہن میں آ گیا, یہ ضروری تھوڑی ہے کہ کون سی روشنی میں معین کروں, ٹھیک ہے. روشنی کی کتنی قسمیں ہیں, ساری قسمیں اس لفظ روشنی کا مصداق بن سکتی ہیں. وہ دیا ہو, اگر مٹی کا دیا ہو جو تیل سے جلتا تھا, وہ بھی روشنی دے سکتا ہے. جدید لیمپ ہو وہ بھی روشنی دے سکتا ہے, ٹیوب لائٹ ہو وہ بھی روشنی دے سکتی ہے. جتنی بھی قسمیں روشنی کی ہو سکتی ہیں وہ ایک لفظ روشنی کے مصداق میں آ جائیں گی, ٹھیک ہے نا. مفہوم ایک ہے, نوشن ایک ہے, تصور ایک ہے, اور مصداق ایک سے زیادہ ہیں. کبھی کبھی منصب ایسا کوئی ہوتا ہے کہ جس کا مفہوم ایک ہوتا ہے معین, مصداق بہت سے ہو سکتے ہیں. مثلا آپ کو کسی مینیجر کی ضرورت ہے, آپ نے اشتہار دیا اخبار میں کہ ہماری کمپنی میں ایک مینیجر کی ضرورت ہے. مینیجر ایک مفہوم ہے. ایک ڈائریکٹر کے عہدے کی پر کسی کو فائز کرنے کی ضرورت, ڈائریکٹر ایک مفہوم ہے. جس میں صفتیں پائی جائیں وہ سب درخواست دے سکتے ہیں. آپ نے ایڈورٹیزمنٹ شائع کیا اخبار میں کہ مجھے اپنی کمپنی کے لیے ایک مینیجر کی ضرورت ہے, ایک ڈائریکٹر کی ضرورت ہے, اور مختلف, یہ تمام الفاظ ایک تعریف, ایک مفہوم رکھتے ہیں, مصداق ایک سے زیادہ خارج میں پائے جا سکتے ہیں. واضح ہے نا یہ بات, کوئی بہت مشکل تو نہیں ہے. 100 درخواستیں آ جائیں, آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ تم نے کیوں درخواست دی. وہ 100 کے 100 کہیں گے کہ ہم نے لمس سے مینجمنٹ کا کورس کیا ہوا ہے اور بہترین سرٹیفکیٹ ہمارے پاس موجود ہے, ہم کیوں نہیں درخواست دے سکتے. اب ثواب دید آپ کی ہے, انٹرویو میں آپ جسے قبول کریں, جسے چاہیں قبول نہ کریں, لیکن مینیجر کا کورس تو سب نے کیا ہوا ہے, مینجمنٹ کا کورس سب نے, جس نے مینجمنٹ کا کورس کیا ہے وہ سب لفظ مینیجر کے مصداق بن سکتے ہیں. اتنی بات سمجھ میں آ گئی ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے, بس تیزی سے گفتگو کو سمیٹ دوں, ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پروردگار نے ایک لفظ کوثر استعمال کیا. کوثر ہے عطا باری تعالی کا استعارہ. اب ہم دیکھیں وہ کیا خاص عطائے ہیں جو پروردگار نے صرف محمد عربی کو عطا کی. جہاں جہاں کوئی خاص چیز نظر آئے گی اسے مصداق کوثر کہا جائے گا. جو چیز سب نبیوں کے پاس ہے وہ الکوثر کی مصداق نہیں ہے, جو چیز سب انسانوں کے پاس ہے وہ الکوثر کی مصداق نہیں ہوگی. جو چیز خاص محمد عربی کے لیے ہے وہ الکوثر کی مصداق ہو جائے گی. قرآن بھی الکوثر کا مصداق, یہ قرآن خود الکوثر کا مصداق ہے. یہ نہر جاری ہے معانی الہیہ کی, یہ بحر جاری اور ساری ہے وحی الہی کا. قرآن مصداق الکوثر ہے, اس لیے کہ محمد کے علاوہ کسی کو قرآن نہیں ملا.
آدم کے پاس ہے قرآن؟ نہیں. نوح کے پاس ہے قرآن؟ نہیں. ابراہیم کے پاس ہے قرآن؟ نہیں. عیسیٰ کے پاس ہے قرآن؟ موسیٰ کے پاس ہے قرآن؟ کسی کے پاس قرآن نہیں ہے. قرآن محمد عربی کے سینے پہ نازل ہوا. مصداق الکوثر ہے. اب جب ایک بات سمجھ میں آ گئی, اصول سمجھ میں آ گیا کہ کوثر کیسے پہچانے, کیا کیا کوثر ہے, اب دیکھو محمد کے پاس کیا کیا ہے جو دوسروں کے پاس نہیں ہے. جزاکم اللہ, آپ نے لائن پکڑ لی. آپ صراط فکر پر آ گئے, صراط مستقیم مل گئی آپ کو. آپ دیکھیں پوری کائنات پر نظر ڈالیں, جو چیز مخصوص مصطفیٰ کے لیے ہے وہ مصداق الکوثر قرآن, مصداق الکوثر. اور کیا ہے پیغمبر کے پاس جو کسی اور کے پاس نہیں ہے؟ تاریخ پڑھو, علی ہے کسی کے پاس؟ آدم کے پاس ہے؟ نوح کے پاس ہے؟ علی محمد کے لیے مخصوص ہے, علی محمد کے لیے مخصوص ہے, علی علی محمد کے لیے مخصوص ہے. خاص عطا ربانی کا نام ہے علی. نعرہ لگانے والے حضرات ایک کام بہت اچھا کرتے ہیں, جب نعرہ لگواتے ہیں تو اپنی آنکھ بند کر لیتے ہیں, میرا اشارہ بھی نہیں دیکھتے. خدا ان کی آنکھوں کو ہمیشہ پر نور رکھے. دیکھیے یہ صراط مستقیم پا گیا, یہ کوئی تفسیر بے رائے نہیں ہے, دلائل کی ذمہ داری میری ہے. قرآن مصداق الکوثر اس لیے کہ مخصوص مصطفیٰ ہے, علی مصداق الکوثر اس لیے کہ مخصوص ہے مصطفیٰ کے لیے, اور یہ ایسا مخصوص ہے جو ازل سے مخصوص ہے, یہاں آ کے مخصوص نہیں ہوا, یہاں آ کے علی کی خصوصیت پیغمبر سے نہیں قائم ہوئی, پہلے سے قائم ہے. وجودی اختصاص بھی ہے, ولائی اختصاص بھی ہے, منصبی اختصاص بھی ہے, روحی اختصاص بھی ہے, نفسی اختصاص بھی ہے, قلبی اختصاص بھی ہے. جتنے طرح کے اختصاص ممکن ہیں وہ علی و محمد میں موجود ہیں, لوح محفوظ میں موجود ہے. علی محمد کے لیے ہے, محمد علی کے لیے. اور دلیلیں دوسروں سے سننا, ایک دلیل ہم سے سننا. علی زمین پر قدم بھی نہیں رکھنے پائے تھے کہ ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ علی محمد کے لیے مخصوص ہیں. البتہ ہمارا ذریعہ مضبوط تھا, پتہ کسے چل سکتا ہے,
کے پاس ذریعہ ہو، جس کے پاس وسیلہ ہو، وسیلے کے بغیر کچھ نہیں ہونے والا، کچھ نہیں. آج بحث وسیلے کی نہیں ہے، لیکن یہ جملہ یاد رکھیے، وسیلے کے بغیر کچھ نہیں. کل جو جملہ کہا تھا نا میں نے، قرآن مجید نازل اس لیے ہوا ہے تاکہ ان ہستیوں کو پہچنوا دے جن کے نقوش قدم کا نام ہے صراط مستقیم. گویا قرآن مجید نازل ہوا ہے اس لیے تاکہ صحیح وسائل کو پہچنوا دے، صحیح وسائط کو پہچنوا دے. اگر وسیلہ صحیح نہیں انتخاب ہوا تو یقیناً شرک اور کفر ہو جائے گا. وسیلہ، ہمارے پاس وسیلہ صحیح تھا، واسطہ صحیح تھا، ذریعہ صحیح تھا، مضبوط ذریعہ تھا. اس لیے ہمیں معلوم ہو گیا تھا پہلے ہی، جس روز رسول پیدا ہوئے اسی روز معلوم ہو گیا کہ یہ اس وقت تک رسالت کا اعلان نہیں کریں گے جب تک کہ وہ آ جانا تصدیق کرنے والا نہیں. کیسے معلوم ہوا؟ کیسے معلوم ہوا؟ جب حضور پاک کی ولادت ہوئی تو دیکھیے، یہ خاندان بنی ہاشم وہ ہے کہ جس سے بہت پہلے سے حسد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا. تاریخ ہے، علماء سے پوچھ لیجئے، بزم میں علماء تشریف فرما، ان سے پوچھیے اور کتابوں کا مطالعہ کیجئے. جناب عبداللہ سے کس قدر حسد تھا مکے والوں کو، عورتوں کو کتنا حسد تھا، جناب آمینہ سے، جناب آمینہ ما در گرامی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. عورتوں کو حسد تھا کہ اس کی شادی عبداللہ سے کیوں ہو گئی، ہر عورت چاہتی تھی کہ میری شادی عبداللہ سے. وہ حسن و جمال، وہ پیشانی میں چمکتا ہوا نور تھا، جناب عبداللہ کی پیشانی میں وہ چمکتا ہوا نور تھا، وہ جمال تھا، وہ جلال تھا، وہ جاذبیت تھی، وہ کشش تھی، چونکہ صلب مبارک میں نور محمدی تھا. اس لیے ہر عورت چاہتی تھی کہ وہ ان کے ساتھ عقد کر لیں، لیکن یہ شرف مخصوص جناب آمینہ کے لیے تھا. جناب آمینہ کی شادی ہوئی تو باقی تمام عرب خواتین حسد میں مبتلا ہو گئے. اور عورتوں کا حسد، عورتوں کا حسد گھر تک محدود نہیں رہتا، میدان تک چلا جاتا ہے. عورتوں کا حسد، الامان والحفیظ، عورتوں کا حسد. بی بی آمینہ سے حسد، جناب عبداللہ سے حسد. نتیجہ ہوا کہ جب حضور اکرم کی ولادت کا وقت آیا تو کوئی عورت بی بی آمینہ کی مدد کے لیے اور دلجوئی کے لیے قریب نہیں آئی. کون آئی؟ کون آئی؟ تاریخ ہے تاریخ، فاطمہ بنت اسد. فاطمہ بنت اسد تشریف لائی. ظاہر میں یہ ہیں، دیکھیے نا کون کس کا ہم رتبہ ہے. روایتیں ہیں، ہم تک روایتیں پہنچی ہیں کہ جب حضور کی ولادت کا وقت آیا، حوران بہشتی آئیں، حوران بہشتی ادب سے دور کھڑی تھیں، ان کے پیچھے ملائکہ تھے، اس کے آگے حوران بہشتی تھیں، ایک عجب اہتمام الہی تھا. اور جناب مریم تشریف لائیں، جناب حاجرہ تشریف لائیں، جناب آسیہ تشریف لائیں، جناب سارہ تشریف لائیں، یہ اللہ کی خاص کنیزیں تشریف لائیں. اور ظاہر میں کون آیا؟ دیکھو کون کس کے ساتھ بیٹھنے کے لائق ہے، کون کس مجمع میں آتا ہے، کون کس مجلس میں آتا ہے، کون کس محفل میں آتا ہے، کون کس بزم میں آتا ہے. یہاں فاطمہ بنت اسد تشریف لائیں. جب حضور کی ولادت ہوئی اور نور نبوت چمکا تو جناب آمینہ نے کہا کہ ایسا نور ہے کہ بصرہ تک، دمشق تک کے، دور دراز کے، روم اور قیصر و کسریٰ کے محلات مجھے نظر آ رہے ہیں.
اتنی دور کی عمارتیں اور قلعے اور محل ہمیں نظر آ رہے ہیں. جناب فاطمہ بنت اسد نے سنا, سننے کے بعد تشریف لائیں اور اس کے بعد جناب ابو طالب سے کہا کہ آج جو بچہ آمینہ کے ہاں پیدا ہوا ہے بڑا مبارک بچہ ہے. ابو طالب مسکراتے رہے, سنتے رہے, تمام معجزات بیان کیے. آمینہ یہ کہہ رہی تھی ایسا نور ساتے ہوا, ایسی روشنی ہوئی, ایسی تجلی ہوئی, ایسی خوشبو ظاہر ہوئی, ایسا بچہ تھا, پاک و پاکیزہ بچہ پیدا ہوا, ختنہ شدہ پیدا ہوا, طیب و طاہر پیدا ہوا, ہمیں اس کو غسل دینے کی بھی ضرورت پیش نہیں آئی, آلودگی نہیں تھی, آلائش نہیں تھی, پاک بچہ تھا, بہشت کی خوشبو آ رہی تھی. سب کچھ بیان کیا, ابو طالب نے ذرا بھی اظہار تعجب نہیں کیا. کیا کہہ رہی ہو, بڑے تعجب کی بات ہے؟ نہیں, خاموش سنتے رہے, مسکراتے رہے اور اس کے بعد فرمایا سنو, تمہیں میں مجدہ سناؤں, یہ جو بچہ پیدا ہوا ہے یہ نبی ہے اور اس کا وسیع 30 برس بعد تمہارے بطن سے پیدا ہو. صلوات پڑھ دیجئے محمد. اس وقت حضرت ابو طالب کو معلوم تھا کہ یہ اس کے لیے مخصوص ہیں, وہ ان کے لیے مخصوص. تو میں اپنی بات پہ آ گیا, اپنی منزل پہ آ گیا. علی خاص عطا ربانی ہے محمد کے لیے. خدا جزائے خیر عطا فرمائے. مرحوم و مغفور شاعر اہل بیت, بہت اچھے شاعر تھے, مکمل شاعر تھے, غزلیں بھی کہیں, نظمیں بھی کہیں, قصیدے بھی کہے, مرثیے بھی کہے, تنقید بھی لکھی, مکمل ادیب تھے, مکمل شاعر تھے اور ماہر تعلیم بھی تھے. ڈاکٹر سید صفدر حسین زیدی مرحوم یہاں بھی ڈائریکٹر آف ایجوکیشن رہ چکے ہیں. انہوں نے ایک مرثیے میں ایک مصرع کہا ہے, معجزے دو تھے پیغمبر کے, علی اور قرآن. قرآن بھی مصداق الکوثر, علی بھی مصداق الکوثر. دلیل پہ دلیل لیتے جائیے. ایک دلیل تو یہ ہے کہ یہ عطا ربانی خاص مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دوسری دلیل سے پہلے ایک جملہ اور عرض کروں. قرآن عطا ربانی مصداق الکوثر, علی کی ذات گرامی عطا ربانی مصداق الکوثر. فاطمہ زہرا, بی بی سیدہ عالمیان, خاتون جنت, خاتون محشر, بانو و مرتضی, بانو و مرتضی, یہ بی بی خاص مصداق الکوثر, خاص مصداق الکوثر. اس لیے کہ فاطمہ جیسی بیٹی, بیٹیاں تو سب کو ملی مگر فاطمہ جیسی بیٹی مخصوص تھی محمد کے لیے, مخصوص تھی محمد کے لیے. کوئی دنیا میں حوا اور بنت حوا فاطمہ کا کی برابری نہیں کر سکتی. سلام اللہ علیہ, وہ بیٹی جس کے احترام کے لیے ختم نبوت کھڑی ہو جائے. علماء اسلام سے پوچھئے, صحیح حدیثوں کا مطالعہ کیجئے, دیکھیے کہ جب تشریف لاتی تھی تو حضور اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے تھے. یہ معمولی بات تھوڑی ہے, حضور کا اپنی جگہ سے کھڑا ہونا اور اپنی جگہ بٹھانا. خود اٹھ جاتے تھے, دوسری طرف بیٹھتے تھے, اپنی جگہ بی بی کو بٹھاتے تھے. اہتمام خاص,
بی بی کے ساتھ جو اہتمام ہے سرکار رسالت بنا کا اسے تاریخوں میں دیکھیں. بی بی خاص مصداق الکوثر. یہ تینوں باتیں ذہن میں رکھیے گا. کیوں؟ بی بی کی نسل نسل پیغمبر ہے. وہ جو اقوال میں نے پہلے سنائے تھے, کثرت علم و کثرت مال و کثرت فضائل و کثرت مصائب و کثرت امت و کثرت نسل, اس میں حقیقت سے قریب ترین جو ترجمہ و تفسیر ہے وہ کثرت نسل ہے. کیوں؟ اس کا اس معنی کا شاہد اور اس کی دلیل, اس کی برہان خود سورہ میں موجود ہے. حضور پاک کو شروع میں کچھ اولادیں ہوئیں آپ کے یہاں اور وفات پا گئیں. دشمنوں نے تانا دیا ابتر ہونے کا, نعوذ باللہ, کہ یہ محمد بے نام و نشان مر جائیں گے, ان کا دین بھی ان کے ساتھ ختم ہو جائے گا, ہمیں کاہے کا اندیشہ, کاہے کا خطرہ وغیرہ وغیرہ. جو جیسا تھا فکر ہر کس بقدر ہمت پوچھتے. پروردگار عالم نے مژدہ سنایا پیغمبر کو کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے, اور آخر سورہ میں کیا ہے, ان شانعک ہو الابتر, بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہو کر رہے گا. بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہو کر رہے گا. تو کوثر ہونے کی دو دلیلیں ہیں, ایک یہ کہ وہ عطائے رب ہو, دوسرے یہ کہ وہ سبب بقائے نام و نشان مصطفیٰ ہو. ہر وہ چیز جو سبب بقائے نام و نشان مصطفیٰ ہے وہ مصداق الکوثر. ہر وہ چیز جو عطا رب ہے خاص مصطفیٰ کے لیے وہ مصداق الکوثر. پیغمبر کا نام و نشان قرآن سے بھی باقی ہے. پیغمبر کا نام و نشان باقی رکھنے والی ذات علی بھی ہے. پیغمبر کا نام و نشان باقی رکھنے والی ذات زہرا کی بھی ہے. نسل زہرا و علی سے نسل پیغمبر باقی ہے. اس لیے یہ وہ حقیقتیں ہیں جو مصداق الکوثر ہیں. واضح ہے, مصداق الکوثر قرآن, مصداق الکوثر علی, مصداق الکوثر زہرا. اس لیے مصداق الکوثر ہیں کہ سبب بقائے وجود مبارک مصطفیٰ, سبب بقائے نام و نشان مصطفیٰ. اور حقیقتاً کس طرح ان کے ذریعے سے بقائے نام مصطفیٰ ہے, دنیا دیکھ رہی. بس اب آج اس سے زیادہ گفتگو نہیں کر پا رہا ہوں, طبیعت ساتھ نہیں دے رہی. آپ حضرات دعا فرمائیں, انشاءاللہ کل تفصیل سے اور گفتگو ہو جائے گی. قرآن قیام قیامت تک باقی رہنے والا معجزہ ہے. اور یاد رکھیے, قرآن تحریف سے محفوظ ہے. نہ آج کی تاریخ تک اس میں تحریف ہو سکی ہے, نہ قیامت تک تحریف ہو سکے گی. قرآن تحریف سے محفوظ ہے. اور قرآن میں تحریف ہو بھی کیسے سکتی ہے جب اس کے بچانے والے علی مرتضیٰ جیسے ہیں. قرآن میں تحریف ہو بھی کیسی سکتی ہے جب اس کے بچانے والے وہ ہوں جو شیر زہرا سے پروان چڑھ رہے ہیں. قرآن میں تحریف ہو بھی کیسے سکتی ہے جب اس کے بچانے والے وہ ہوں کہ جن کے جسم کو پامال کر دیا جائے تب بھی وہ نو کے نیزہ پہ قرآن پڑھتے. قرآن کو تحریف نہیں ہو سکتی. پروردگار نے فرمایا, انا نحن نزلنا الذکر ونحن له حافظون. اللہ محفوظ رکھنے والا ہے. کس کے ذریعے سے؟ محمد اور آل محمد کے ذریعے سے. قرآن محفوظ ہے
اور ہر طرح کی تحریف سے محفوظ ہے. نام و نشان پیغمبر محفوظ ہے. کوئی نام و نشان پیغمبر خاتم مٹا نہیں سکتا. دنیا محمد سے حسد میں مبتلا تھی اور آج بھی مبتلا ہے. یہ جو آئے دن نام گرامی پیغمبر کی توہین ہوتی ہے, پیغمبر کے خلاف مغرب میں اس ملک سے اس ملک سے ہر جگہ گستاخیاں کی جاتی ہیں حضور کی شان میں, وہ گستاخیاں حسد کی نشانی ہیں. آج بھی حسد میں مبتلا ہے دنیا, اور پیغمبر سے حسد, ہمارے پیغمبر سے حسد ہے. آپ پیغمبر کی عظمت سے واقف ہیں. کبھی بھی یہ نام مبارک محمد رسول اللہ اب صفحہ ہستی سے مٹ نہیں سکتا, بلکہ جب تک اس نام کی گونج باقی ہے یہ کائنات باقی ہے. جب تک لا الہ الا اللہ کے ساتھ ساتھ محمد رسول اللہ کی گونج باقی ہے یہ کائنات باقی ہے. اور اگر سننا ہو کہ کس طریقے سے یہ نام بچا ہے, تو بس ایک چھوٹی سی روایت عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں. اب بس چند جملے کہوں گا. میں تو مصائب میں بھی مطالب عرض کرتا ہوں. میں عرض کر چکا ہوں آنکھوں کا کام ہے رونا. یہ آنکھیں ہمارے چہرے پر صرف رونے کے لیے. علمی مطالب کو درک کرنے کے لیے عقل کی آنکھ دی گئی ہے, معرفت کی باتیں سمجھنے کے لیے دیکھنے کے لیے دل کی آنکھ دی گئی ہے. یہ آنکھ, اس کا کام ہے رونا آنسو بہانا. اس کی سعادت مندی ہے حسین پر رونا. اجرکم علی اللہ, جزاکم اللہ. خدا آپ سب کی آنکھوں کو پرنور رکھے. جو آنکھیں غم حسین میں روئیں گی روز قیامت وہ ستاروں کی طرح درخشاں ہوگا. روز قیامت ان آنکھوں کا نور قابل رشک ہوگا فرشتوں کے لیے, ملائکہ کے لیے. یہ سب مبالغہ نہیں ہے, یہ مبالغہ نہیں ہے. یہ آنکھیں رونے کے لیے ملی. لیکن مطالب سنیں آپ, گریا کرنا تو آنکھوں کا کام ہے. کل میں نے گزارش کی, پروردگار عالم نے ایک ہی آیت میں دو چیزیں طلب کر لیں اپنی عطا کا اعلان کرنے کے بعد. فرمایا اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ, میرے حبیب میں نے تجھے کوثر عطا کیا. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, اب تو اپنے رب کا تعارف کرا, نماز پڑھ. فَصَلِّ, نماز پڑھ. لِرَبِّكَ, اپنے رب کے لیے. وَانْحَرْ, اور نہر کر, قربانی کر. ایک جملے میں نماز و قربانی کا ذکر ایسا کر دیا اللہ نے کہ محمد اور آل محمد نے نماز و قربانی کو ایک دوسرے کے ساتھ ضم کر دیا. خود حضور نے میدان احد میں نماز پڑھی, کل ذکر کر چکا. چچا حمزہ کا لاشا پڑا ہوا ہے, دوسرے اعزاء اصحاب خاص کا لاشا پڑا ہوا ہے, خود پیغمبر زخمی ہیں, چہرہ مبارک پہ لہو ہے, مگر نماز پڑھ رہے ہیں. کیا نماز و قربانی کو ایک مرقے میں سجا کے پیش کیا ہے. اس کے بعد اس خاندان کا کوئی فرد نہیں ہے جس نے نماز و قربانی کو ساتھ ساتھ پیش نہ کیا ہو. برداشت کر سکیں گے؟ ارے کوئی اور نہیں. آپ سوچتے ہوں گے کہ جو ہستیاں میدان میں جاتی ہیں جنگ کرتی ہیں وہ زخمی ہوتی ہیں, زخمی حالت میں نماز پڑھتی ہیں. اس گھر کی بیویوں نے بھی کون بتا سکتا ہے بیوی فاطمہ کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے کب تک بیوی نے نمازیں پڑھی. بیوی زہرا, بیوی فاطمہ, نماز اور قربانی دیکھنا ہو تو زہرا کی نمازیں دیکھو,
نماز و قربانی دیکھتا ہوں تو زینب کی نمازیں دیکھتا ہوں, نماز و قربانی دیکھنا ہو تو حسین کی بچیوں کی نمازیں دیکھ. نماز و قربانی دیکھنا ہو تو سید سجاد کی نمازیں دیکھو. کل گزارش کروں گا سید سجاد کے خصوصیت سے مسائل, مگر یہ جملہ تو کئی بار عرض کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ رسول اللہ سے زیادہ عبادتیں کون کر سکتا ہے, مولا علی سے زیادہ عبادتیں کون کر سکتا ہے, مگر سید سجاد اور زین العابدین کے القاب چوتھے امام کے لیے مخصوص ہیں. ارے اس کا کوئی سبب تو ہوگا, سبب بہت ظاہر ہے. پیغمبر نے نماز زخمی حالت میں پڑھی مگر ایک نماز, علی نے نماز کی حالت میں شہادت قبول فرمائی مگر ایک نماز, حسین کا سر کٹ گیا سجدے میں مگر ایک نماز. ارے یہ سید سجاد ہیں, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, کمر میں خاردار, کمر میں لنگر, گلے میں خاردار تو لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا گیا ہے. کربلا سے کوفے, کوفے سے شام تک مسلسل نمازوں کا سلسلہ جاری. بس ایک جملہ کہہ کر گفتگو ختم کر دوں گا. نام و نشان پیغمبر کس طرح محفوظ رہا؟ سید سجاد اسی کیفیت میں شام کے بازار تک آ گئے ہیں. شام کے بازار میں کسی شقی نے پوچھا اذیت دینے کے لیے, تاریخ طبری میں موجود ہے, علی ابن الحسین بتاؤ کون جیتا کون ہارا؟ سید سجاد نے کہا دو لمحہ توقف کر لے, ابھی آواز اذان بلند ہوگی اعلان ہو جائے گا کون جیتا. اذان فتح حسین کا اعلان ہے, اذان فتح حسین کا اعلان ہے, اشہد ان محمد رسول اللہ. اس طرح نام و نشان رسول باقی ہے, اور جن جن ہستیوں کے ذریعے سے باقی ہے وہ سب مصداق کوثر ہیں, اور آج آپ کی عزاداری بھی مصداق کوثر ہے. خدا آپ کو سلامت رکھے, آپ کی عبادت عزا قبول فرمائے, آپ کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما, پروردگار ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرما حب اہل بیت کے ساتھ, عشق علی کے ساتھ, عزائم حسینی کے ساتھ. پروردگار ہمارے دلوں میں چراغ توحید روشن رہے, معبود ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم نبوت رہے. پروردگار ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب پر گامزن رہیں. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما, اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پر